السلام علیکم ناظرین، اے آر ایچ نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، جیسا کہ ماہ رمضان المبارک کا آغاز ہوتا ہے، ہر طرف خوشی اور مسرت کا ماحول شروع ہوتا ہے، ہر طرف لوگ عبادت میں مشغول ہوتے ہیں۔ جیسے جیسے افطار کا وقت قریب آتا ہے، روزے دار افطار کا سامان خریدنے کے لیے بازار کا رخ کرتے ہیں۔ شہر حیدرآباد کے دامن میں جو پھلوں کا بازار ہے، پہلے روزے کے دن عوام کی بھاری تعداد افطاری خریدتے ہوئے نظر آئے۔ پھر جیسے ہی افطار کا وقت ہوا، لوگوں نے تاریخی مکہ مسجد میں روزے داروں نے افطار کیا۔ ناظرین، آپ ہمارے اس چینل اے آر ایچ نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔